أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا محمدا ما هو أهله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. يا قوي اے زبردست طاقت والے، یہ اس میں جلالی ہے. جو شخص بھی اس نام کا ورد کرے گا، اس کا ذکر کرے گا، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ ہر کام میں قوی رہے گا اور عالی ہمت ہو جائے گا، نفس اور شیطان پر جو ہے وہ غالب رہے گا. یا قادر، اے قدرت والے، یہ بھی اس میں جلالی ہے. جو شخص اس نام کا ذکر کرے گا، اس نام کو پڑھے گا، انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ اپنے نفس پر قادر ہوگا، اسے کبھی بے جا غصہ نہ آئے گا، اس کا نفس اور شیطان ہمیشہ مغلوب رہے گا. تو یہ دو اللہ تعالیٰ کے مبارک نام ہیں، یا قویو یا قادرو، دونوں اس میں جلالی ہیں. انتہائی مفید اور مجرب وظیفہ ہے ایسے حضرات کے لیے جو کہتے ہوں کہ ہماری حاجتیں پوری نہیں ہوتی، مشکلات اور پریشانیوں سے نجات نہیں ملتی، مصیبتوں سے نجات نہیں ملتی. تو وہ اس عمل کو کر کر دیکھے، انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ ہر طرح کی مشکلات جو ہیں وہ آسان ہو جائیں گی، ہر طرح کی پریشانیاں جو ہیں وہ دور ہو جائیں گی، ہر طرح کی جائز حاجت اور جائز مقصد میں انشاءاللہ العزیز ضرور کامیابی ملے گی. اور جو کمزور حضرات ہوں، بیمار حضرات ہوں، بیماریوں میں گھرے رہتے ہوں، یا بیماریوں سے اٹھنے کے بعد جسم سے کمزوری نہ جاتی ہو، تو ان دو مبارک ناموں کا ذکر کریں، ورد کریں، انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ جسم جو ہیں ان کے صحت مند ہو جائیں گے، توانا ہو جائیں گے، اور ان کے اندر جو ہے طاقت، ان کو اپنے اندر طاقت محسوس ہوگی، انشاءاللہ العزیز. یا قویو یا قادرو، ہر طرح کی جسمانی اور روحانی کمزوری دور کرنے کے لیے ان دو مبارک ناموں کا پڑھنا انتہائی مفید اور مجرب ہے. نہ صرف جسمانی کمزوری دور ہوگی، بلکہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ روحانی کمزوریاں بھی دور ہو جائیں گی، شیطان پر غالب رہیں گے، نفس پر غالب رہیں گے، ہر طرح کے گناہ جو ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ ان سے جو ہے چھٹکارا ملتا جائے گا، نیکی کی طرف متوجہ ہوتے جائیں گے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ جس کام میں بھی ہاتھ ڈالیں گے، وہ کام جو ہے وہ درست ہوتا جائے گا، اس کام میں کامیابی ملتی رہے گی، انشاءاللہ العزیز ہر طرح کے مسائل جو ہیں وہ حل ہونا شروع ہو جائیں گے. تو یا قویو یا قادرو، تو اس کا وظیفہ ہے، صرف 5 منٹ کا یہ وظیفہ ہے، زیادہ سے زیادہ 5 منٹ لگیں گے. تو جب تک آپ کی حاجت پوری نہیں ہوتی، مشکل پریشانی دور نہیں ہوتی، آپ اس عمل کو کرتے رہیں، انتہائی مفید اور مجرب عمل ہے، پاورفل عمل ہے، ہر کوئی اس عمل کو کر سکتا ہے، اجازت عام ہے، لیکن صرف اور صرف جائز حاجت اور جائز مقصد میں کامیابی کے لیے آپ نے اس کو کرنا ہے. اچھی جگہ نوکری پانے کے لیے، اچھی جگہ رشتہ طے پانے کے لیے، والدین اپنے اولاد کے لیے کر سکتے ہیں کہ اچھی جگہ ان کا رشتہ طے پا جائے، اور اچھی جگہ جاب تلاش کرنے کے لیے، جاب پانے کے لیے، جاب میں ترقی کے لیے، رزق میں، کاروبار میں ترقی حاصل کرنے کے لیے، جسمانی کمزوری دور کرنے کے لیے، نفس پر غالب رہنے کے لیے، گناہوں سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے، غرض کے ہر طرح کی جائز حاجت اور جائز مقصد میں کامیابی کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے کہ بعد نماز مغرب، نماز سے فارغ ہونے کے بعد، اول آخر جو ہے اپنے 21 21 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور درمیان میں صرف ایک تسبیح، یعنی کہ صرف 100 مرتبہ یا قویو یا قادرو پڑھنا ہے. اور اگر اس عمل کو بعد نماز فجر اور بعد نماز مغرب، یعنی کہ دو وقت کر لیا کریں، تو انشاءاللہ العزیز زیادہ فائدہ حاصل ہوگا، اور دوران عمل اور یعنی کہ دوران وظیفہ
और बाद वजीफ़ा यानी कि वजीफ़ा करने के दौरान और वजीफ़े के बाद भी आपने नमाज की पाबंदी लाजमन करनी है, क्योंकि बग़ैर नमाज के किसी भी वजीफ़े से आप मुकम्मल फ़ायदा किसी भी तौर पर उठा नहीं सकते। तो नमाज की पाबंदी जो है वो शर्त है। नमाज की पाबंदी न सिर्फ वजीफ़े के दौरान बल्कि वजीफ़े के बाद भी आपने करनी है, क्योंकि नमाज ना पढ़ने की वजह से ही बहुत सारी मुश्किलात, मुसीबतें और परेशानी आती हैं इंसान के ऊपर। तो ये ऐसी बेबरकती जो है, ऐसी बेबरकती में मुबतला हो जाता है कि जिससे उसको छुटकारा जो है वो समझ नहीं आती किस तरह वो छुटकारा हासिल करे। तो उसके लिए यही है कि इस्तगफार करे और नमाज की पाबंदी करे। जो नमाज नहीं पढ़ते वो मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों में, मुख्तलिफ़ किस्म की मुश्किलात में घिरे रहते हैं। तो नमाज की पाबंदी, 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमन करनी है अपने वजीफ़े के दौरान भी, वजीफ़े के बाद भी। और कोशिश करें कि इस वजीफ़े से पहले एक तस्बीह कम अज़ कम इस्तग़फ़ार की कर लिया करें। जो भी इस्तग़फ़ार आप पढ़ना चाहें वो पढ़ लिया करें, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इंतहाई फ़ायदा होगा। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हर मुसलमान की हर मुश्किल और परेशानी को दूर फरमाए, हर तरह की जायज़ हाजत को और मकसद को पूरा फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।